अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू बिब्लियोथेरेपिस्ट। उम्मीद आप सब खैरियत होंगे। आपके लिए पेशी खिदमत है मोहब्बत दिल पे दस्तक अस्कल मिफ़त सहर ताहिर, एपिसोड 24। कितना मुश्किल है दुखों के भड़कते अलावों में होठों पर महकती हंसी सजाना, सुलगते दिल को सब्र की महकती फुवार से थपक थपक के सुलाना। कितना मुश्किल है खुली आंखों देखते धोखे में किसी के आना, सब छूट पाके सब फरेब खाना, फिर बिना किसी को जताना। कितना मुश्किल है रूह को झुलसा देने वाली आग थी जो पल पल उसे अपनी लपेट में ले रही थी। वो जो अपने खुद को बेहिसी और सर्दमोहरी के पर्दे में लपेट चुका था, तमाम खोल तड़कते महसूस कर रहा था। उसकी खामोशी और संजीदगी किसी तौर पर भी नज़रअंदाज करने के काबिल नहीं थी। इतना तो भाभी नहीं शर्मा रही हैं जितना हमारा यार शर्मा रहा है। असद ने उसकी संजीदगी और लिए दिए अंदाज पर चोट की थी। शादीशुदा होने के लिए मतबर होना ज़रूरी नहीं होता। वासिफ ने उसे पुचकारा तो उसने कहा, बिल्कुल, ये तो बेवकूफ़ों की भी हो जाती है, जैसे अगले साल अपने वासिफ की। उसके झापर ने उसे बात मुकम्मल करने नहीं दी थी। वो सब सबा को नौफल के कमरे में ले आई थी। ब्यूटीफुल, ये नौफल का कमरा है, जाले ने बेख्तियाराना सताइश से कहा था। तमाम कमरा खूबसूरत सी लाइटिंग से जगमगा रहा था। वो दरवाजे से लेकर बिस्तर तक और फिर वसीअ वरीस बेड पर गुलाब की अनगिनत पत्तियाँ बिखेरी गई थीं, मगर कमरा अस खुद ही इतनी खूबसूरत और मुकम्मल डेकोरेशन लिए हुए था कि मज़ीद कुछ ज़रूरत ही नहीं थी। बहुत लकी हो तुम सबा कि तुम्हें नौफल जैसा शख्स मिला है, बहुत मुखलिस और मोहब्बत करने वाला। जाले ने तहे दिल से नौफल की तारीफ़ की थी। सबा पल के झुका कर रह गई, और हम तो आखिर तक यही समझते रहे कि नौफल आपका नाम लेगा। अदीना ने अपने मखसूस काटदार अंदाज में कहा था, मगर होठों पर सजी मुस्कुराहट नरमी का मुजाहिरा थी। जालिम महसूस होने वाले अंदाज में हंस दी। इसी को तो लकी कहते हैं, वरना यहाँ मैं भी हो सकती थी। सबा का दिल धक से रह गया था। अपनी अपनी नज़र की बात है, नौफल से पूछें कि उसके लिए सबा क्या है, सिद्रा ने मुस्कुराते हुए कहा था, और जाले ने ज़ोर शोर से उसकी तायद की थी। उससे ज़्यादा नौफल की बेकरारियों से और कौन वाकिफ़ था। वाकई उन्होंने खुद से सबा के लिए हामी भरी थी, और किसी भी लड़की के लिए पहले ही पसंदीदगी की सिंध रखना कोई आम बात नहीं है। ज़ारा ने कहा था, एनीवे सबा, डोंट वरी अबाउट मी। नौफल को कम अज़ कम मुझसे तो कोई ख़तरा नहीं है, जाले ने कहा था। वो सब मजाक कर रही थी, नौफल के हवाले से उसे छेड़ रही थी, मगर वो ठीक तरह से कुछ भी बोल नहीं पा रही थी। सबा खूब अच्छी तरह जानती है, आप ही से तो सबसे बड़ा खतरा है। इतना हुस्न देखकर तो बड़े बड़े दीवाने हो जाते हैं, अदीना ने मुस्कुराकर कहा था। मगर देख लो नौफल की करीब की नज़र कितनी कमज़ोर है, वह पर के शरारत से बोली तो सबा ने एक नज़र उस पर डाली थी। शहद रंग बालों की नई कटिंग उसे बहुत सूट कर रही थी। जॉर्जेट का ब्लैक ट्राउज़र और शर्ट उसके रूप को क़यामत खेज बना रही थी। शर्ट के गले और हाफ स्लीव्स पर ग्रे कलर की पट्टी थी, उस पर मोती और सितारों का नाजुक सा काम था। ऐसा ही नफीस काम ट्राउज़र के पांचों पर भी था। मैचिंग चीज़ें गर्दन पर डाले वो देखने वालों की नज़र को घेरा कर रही थी। सबा का दिल डूबने लगा। नौफल अहमद का दिल पत्थर का तो ना होगा, इस कदर शोला फिशा हुस्न की तो आज ही सुलगा देने को काफ़ी होती है। उसने बेख्तियार अपने खदशात के बेबुनियाद होने की दुआ मांगी थी। जाने रात का कौन सा पल था जब वो कमरे में दाखिल हुआ था। वो थकन सदा जिस्म और आसाब लिए बेबस सी बैठी थी। उसकी आमद को महसूस करते ही तमाम हवास यकलक बेदार हो गए। वो सीधा उसकी तरफ आने की बजाय शेरवानी के बटन खोलता ड्रेसिंग रूम में चला गया। वो उसके तर्ज अमल पर उलझ सी गई। एक तो मुस्तकिल सर झुका के बैठने की थकन, ऊपर से नौफल का सर्द सा अंदाज उसके असाब में परेशानी में इजाफा करने लगा। वो ड्रेसिंग रूम से निकला और अपनी वार्डरोब की तरफ बढ़ गया। चंद लम्हों के बाद वो उसके मुकाबिल था। सबा की धड़कनें थम सी गईं। वो उसके सामने बैठा था। वो नज़रें झुकाए दम साधे बैठी थी। मैं निकी से बहुत मोहब्बत करता हूँ, और इससे भी ज़्यादा अपनी मामा से। निकी को कोई भी तकलीफ़ पहुँचती है तो मैं किसी भी तौर पर बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो बेहद संजीदगी और सदमोहरी से कहता हुआ पल भर को रुका था। निकी को किसी भी किस्म की तकलीफ़ से बचाने और मम्मा को कभी भी दुख न देखने की खातिर
میں نے مناسب سمجھا کہ کراس میرج ہونی چاہیے۔ صبا کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا تھا، یوں لگا جیسے کسی نے اس کے پاس ہی کرچی کرچی کر دیا ہو۔ دوسرے لفظوں میں اب میرے پاس نگی کی خوشیوں کی ضمانت ہے، وہ بہت اطمینان سے کہہ رہا تھا، اور صبا کو لگ رہا تھا کہ ابھی اس کا دل بند ہو جائے گا۔ بدترین خدشات سچ ثابت ہو رہے تھے۔ اس کی نظروں میں ظالے آفریدی کا چہرہ گھوم رہا تھا۔ مجھے شادی میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، مگر اپنوں کی خوشی کی خاطر بہت کچھ انچاہا کرنا پڑتا ہے، وہ بہت صفاقی سے کہہ رہا تھا۔ صبا کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ اپنے پیچھے اتنے چاہنے والے، محبت کرنے والے لوگ جس بے مہر اور سنگ دل شخص کے لیے چھوڑ کر آئی تھی، وہ تو لفظوں کی سنگ باری کر رہا تھا۔ نگین اس کی بے تابی و بے قراری کے کتنے قصے سنایا کرتی تھی۔ بے اختیار ہی وہ اپنی خوش قسمت تصور کرنے لگتی تھی۔ اگر وہ حقیقت تھی تو یہ سب کیا تھا؟ شاید خواب۔ اس کے حواس مکتمل ہونے لگے۔ یہ ماما نے کچھ، شاید آپ کا گفٹ ہے ان کی طرف سے۔ وہ ایک چھوٹا سا مخملی کیس اس کے سامنے رکھتے اٹھ گیا تھا۔ یعنی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں تھا سوائے اپنے نام کے۔ وہ اسے کچھ بھی دینے کو تیار نہیں تھا۔ صبا کا جی چاہا، چیخ اٹھے، اتنا روئے کہ سب کو اس کی اصلیت کی خبر ہو جائے۔ آپ بھی چاہیں تو کپڑے چینج کر کے سو جائیں، بہت رات ہو گئی ہے۔ اسے مشورہ دیتے ہوئے وہ بستر پر سے پھولوں کی پتیاں ہٹاتا لیٹ گیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد وہ پھر اٹھ کر باتھ روم میں چلا گیا، واپس آ کر تمام لائٹنگ آف کر دی اور بستر پر آ کر کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ اے خدا، اتنی کڑی آزمائش! اس کے آنسو روانی سے بہنے لگے تھے۔ ذلت اور اہانت کا احساس اسے زمین میں گڑنے پر مجبور کر رہا تھا۔ وہ شخص جس کی خاطر اس کو پوروں تک سجا کر اس کمرے میں بٹھایا گیا تھا، یوں منہ موڑے سو رہا تھا جیسے اس کی کوئی اوقات ہی نہ ہو۔ تو وہ سب کیا تھا؟ وہ وارفتہ نگاہیں، پرشوق انداز، تو وہ سب ایک سازش کا حصہ ٹھہرا۔ وہ بامشکل اٹھ کر ڈریسنگ روم میں آئی تھی۔ سامنے لگے قد آدم آئینے میں اپنا روپ دیکھ کر وہ خود بھی ٹھٹک گئی تھی۔ پھر وہی اسٹول پر بیٹھ کر دیکھنے لگی۔ اتنی ناقدری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ نوفل کے رویے سے کیا نتیجہ اخذ کرے۔ یہ کیسے خواب سے جاگے یہ آنکھیں؟ کسی منظر پہ دل جمتا نہیں ہے؟ جو دیکھے تو ہر ایک جانب سمندر، مگر پینے کو ایک قطرہ نہیں ہے۔ تمام رات اس نے آنکھوں میں کاٹ دی تھی۔ وہ جس کے لیے اس نے گزرے کئی دنوں میں پل پل نفرت محسوس کی تھی، اس قدر ماورائی روپ لیے اس کی سیج سجائے بیٹھی تھی کہ نوفل کو اپنے پورے وجود میں خون دوڑتا محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ ششدر رہ گیا تھا۔ اتنے دنوں سے تو دل کی دھڑکن تک سنائی نہیں دی تھی، اور کہاں یہ بے ترتیبی، یوں جیسے نیا دل سینے میں لگا دیا گیا ہو۔ مگر پھر بہت سی آوازیں اس کی سماعتوں میں سیسا انڈیلنے لگی، سو اس نے ابھی حساب چکتا کر دیا تھا۔ بہت آرام سے اس پر اس کی حیثیت واضح کر دی تھی، مگر ان آنکھوں میں جلن اتر آئی تھی، مگر نیند نہیں اتری تھی۔ صبح کے قریب کہیں اس کی آنکھ لگی تو پھر آذر ہی نے اسے آ کر جگایا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ خالی آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھتا رہا، تو وہ شرارت آمیز تعصب کے ساتھ بولا، لگتا ہے ابھی تک تمہارے حواس قابو میں نہیں آئے۔ وہ بے اختیار اٹھ بیٹھا تھا۔ گزری رات کے بہت سے پل آنکھوں میں آ سمائے تھے۔ اس نے بلا ارادہ کمرے میں نظر دوڑائی تھی۔ جن کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں وہ محترمہ نیچے ناشتے کی ٹیبل پر خالہ جان کے ساتھ موجود ہیں۔ وہ ہنسا تھا۔ تم صبح صبح کیوں میرا سر کھانے موجود ہوئے ہو؟ نوفل نے اسے گھورا تھا۔ انداز میں حد درجہ ناگواری چھپی تھی۔ ٹائم دیکھا ہوتا تو یوں نہ کہتے، وہ متاسفانہ انداز میں بولا۔ تو نوفل کی نظر بلا ارادہ وال کلاک کی طرف اٹھ گئی۔ سوئیوں کو 10:30 بجاتے دیکھ کر وہ خفیف سا ہو گیا۔ ہمیشہ سے وہ سحر خیزی کا عادی رہا تھا، اس لیے اپنی یہ بے اعتدالی اسے خود بھی پسند نہیں آئی تھی۔ تمہیں چاہیے تھا کہ بھابھی کے ساتھ ناشتے کی ٹیبل پر پہنچتے۔ آذر اسے گھرک رہا تھا۔ اچھا اب تو میرا دماغ مت کھاؤ، تم جاؤ، میں شال لے کر آ رہا ہوں۔ وہ کسل مندی سے انداز میں کہتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اوہو، تب یوں غرور دکھایا جائے گا؟ آذر نے بھویں اچکائیں، پھر ہاں بھرتے ہوئے بولا، ہاں جی، حق بنتا ہے آپ کا، گیٹ آؤٹ۔ نوفل نے کسی قسم کی چھوٹ کا مظاہرہ نہیں کیا تھا، سو وہ بھی متاسفانہ انداز میں اسے دیکھتا چلا گیا۔ صبا کی خود اعتمادی اس کے لیے بہت غیر متوقع اور حیران کن تھی۔ وہ تو اس سے بہت سے سوالوں کی توقع کر رہا تھا کہ وہ روئے گی، اپنا قصور پوچھے گی، اور ہو سکتا ہے
کہ चिराग पा ही हो उठती, मगर इतने आराम से जाकर घर वालों में जा बैठी थी जैसे गुजरी रात उसके दामन को जुगनुओं सितारों से भर गई हो, और शार लेने के बावजूद वो खुद को तरोताज़ा महसूस नहीं कर रहा था। उसे अपने इस खिंचाव का अच्छी तरह अंदाज़ा हो रहा था। एक नापसंदीदा ज़िंदगी उस पर मुसल्लत हो गई थी, जिसे जीना तो खुशी नहीं बल्कि एक मजबूरी थी। वो तैयार होकर नीचे पहुंचा तो वो सालेहा बेगम के साथ मध्यम आवाज़ में वहाँ गुफ्तगू थी। टेबल मेहमानों से भरी हुई थी। सुबह होठों पर नुमाइश मुस्कुराहट लिए सबको सलाम करता कुर्सी घसीट कर बैठ गया। खुशगवार माहौल में हल्का फुल्का सा नाश्ता किया गया। सबा ने सिर्फ चाय का कप लिया था। सालेहा बेगम ने मोहब्बत से उसे टोक दिया, वलीमे का फंक्शन तो शाम को होगा, तब तक खाली पेट रहोगी क्या? अभी दिल नहीं चाह रहा, मैं बाद में ले लूँगी, उसने आहिस्तगी से कहा। नौफल सामने बैठा सुलग कर रह गया था। सबा की मासूमियत और सादगी उसे अब एक ढोंग महसूस हो रही थी। दूसरों की तवज्जो हासिल करने की अदाएं। उसने गर्म चाय का कप होठों से लगा लिया था। अदीना की हिदायत के मुताबिक जरीना बेगम तमाम माहौल पर एक नज़र डालकर वापस लौटी थी। नौफल का कहीं पता नहीं, सबा अकेली ही आकर सब में बैठी हुई है, उन्होंने बताया। तो वो जो शिकस्ता दिल सी अभी तक बिस्तर ही पर लेटी थी, उठ बैठी। ऐसी बेतरतीबी नौफल की आदत का हिस्सा तो नहीं थी। फिर कहाँ कोई चूक हो रही थी? नौफल कहाँ है? उसने बेताबी से पूछा था। सो रहा है, और सबा भी खुद ही नाश्ते के टेबल पर पहुँच गई है। अदीना के होठों पर पुरलुत्फ सी मुस्कुराहट फैल गई। मेरे ख्याल में मुझे खुद जाकर देखना चाहिए कि सबा बीबी के चेहरे पर खुशियों के कितने गुलाब खिले हुए हैं। वो अपने बालों को जूड़े की शक्ल में लपेटती उठ खड़ी हुई तो जरीना बेगम सर हिलाकर वापस पलट गई। अदीना गुनगुनाते हुए अपने लिए अच्छा सा जोड़ा मुंतखब करके वॉशरूम में घुस गई। उसे अपनी कामयाबी का बहुत पुख्ता यकीन था। सुबह वो जल्द अज जल्द वहाँ जाकर सारा तमाशा अपनी आंखों से देखना चाह रही थी। सबा के लिए नौफल का अंदाज़ बहुत शॉकिंग था। वो क्या करूँ और क्या ना करूँ वाली सिचुएशन का शिकार थी। क्या ये सब इस साजिश में शरीक हैं? उसने सालेहा बेगम का चेहरा कुरेदने की कोशिश की थी, मगर वहाँ असल शफ़क़त और महसूस कुन मोहब्बत की छाप पाकर वो कुछ जाने समझने में नाकाम हो गई। उसका दिल इस कदर घबराया था कि वो सोचे समझे बिना आकर उन सब में बैठ गई थी। वो कमरा जिसे वो ड्रीम लैंड ही समझती थी, अब उसे महसूस हो रहा था कि वो उसके ख्वाबों का जज़ीरा नहीं था। वहाँ किसी और के ख्वाब पलते थे, किसी और की यादें बसती थीं। वहाँ की हर शय में किसी और की मोहब्बत का डेरा था। हत्ता कि नौफल अहमद में भी वो सब सबा के साथ बहुत मोहब्बत और एहतराम से बात कर रहे थे, अपनायत का एहसास दिला रहे थे, मगर उसे सबकी बातें, सबकी निगाहें अपना मजाक उड़ाती महसूस हो रही थी। हालांकि उसे अपने चेहरे पर हत्या मकान बशाशत तारी करने की कोशिश थी कि कोई उसकी बर्बादी ना जांच ले, उसके दुख की पड़ताल न कर ले। और फिर वो सामने आ बैठा था जिसने चंद लम्हों में उसकी गुज़िश्ता ज़िंदगी का सारा मान चकनाचूर करके रख दिया था, और उसका सामना किस कदर ज़िल्लत आमेज़ था ये सबा को ही मालूम था। बेहद पुरअतमाद और पुरसुकून अंदाज में सबके साथ हंसता बातें करता ये शख्स किस कदर मक्कार ज़हनियत रखता था, ये तो कोई सबा से पूछता। भाभी तो कुछ बात ही नहीं कर रही, क्या ये नौफल का ऑर्डर है? आज़िर ने शरारती अंदाज में उससे कहा तो वह गड़बड़ा गई। अब पहले दिन की दुल्हन तुम लोगों की मस्खरियों का क्या मुकाबला करे, उसे तंग मत करना। खाला ने अपने बेटे को सरजनिश की थी। इन्हें तंग करने का परमिट सिर्फ नौफल के पास है, असद ने इत्मीनान से कहा था। वो बामुश्किल आंसू पीती सर झुकाकर रह गई थी। सिद्रा और सारा उसे ब्यूटी पार्लर से तैयार कराकर लाई थी। उसकी निगाहें सिर्फ़ और सिर्फ उन प्यारों की दीद की मुंतज़िर थीं। उन्होंने हमेशा उसके हाथ के छाले की तरह हिफाजत की थी। उसके आंसू हर रुकावट को तोड़ डालने की कोशिश में थे। हलक में मकीर चीखें किसी को अपना दर्द सुनाने को तड़प रही थी। थोड़ा सा रेस्ट कर लो, यूं ही तकिए से टेक लगा कर, अभी फंक्शन में थोड़ी देर है, फिर सारा वक्त यूं ही बैठने में निकल जाएगा। सिद्रा ने बहुत मोहब्बत से कहा था। वो तशक्कुराना निगाहों से उसे देख कर रह गई थी। इस वक्त यूं भी दिल तन्हाई जा रहा था। खटके की आवाज़ पर उसने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा था। मैं तन्हाई में मुनहमिल तो नहीं हुई? अदीना मुस्कुराते हुए माज़रत ख़्वाहाना अंदाज में उससे पूछ रही थी।
صبا کو اتنا بھی وقت نہیں ملا تھا کہ اپنے چہرے پر پھیلے شکست اور رنجت کے نشانات مٹا ڈالتی۔ ارے کیا بات ہے صبا، تم رو رہی ہو؟ وہ تیزی سے کہتے ہوئے آگے بڑھ آئی۔ در حقیقت وہ صبا کو سنبھالنے کا موقع دیے بغیر گھورنا چاہتی تھی۔ نہیں، یوں ہی بس۔ اس نے زرد پڑتی رنگت کو مسکراہٹ کے پردے میں چھپانا چاہا تھا۔ ادینہ نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے گہری سانس بھری اور ہمدردانہ انداز میں بولی، مجھے پہلے ہی سے اندازہ تھا کہ نوفل اس پرپوزل پر زور کیوں دے رہا ہے۔ تو آپ نے آنٹی سے کیوں نہیں کہا؟ وہ بے اختیار پوچھ گئی تھی۔ کیا ادینہ نے جو اندازہ لگایا تھا اس پر حقیقت کی مہر لگا دی؟ ادینہ کا دل سینے میں دھمالے ڈالنے لگا۔ میں کیا اور میری اوقات کیا؟ اس گھر میں رہنے تک کا اختیار تو ہمارے پاس ہے نہیں۔ جا کر اتنے بڑے معاملے میں رائے دینا؟ وہ بڑے دکھی انداز میں کہہ رہی تھی، جبکہ دل تو کہے لگانے کو چاہ رہا تھا۔ جس بات کی روح گزر گئی تو صبا کو یک لخت پریشانی نے آ گھیرا۔ یہ مسئلہ ادینہ سے تو کسی بھی طور شیئر کرنے والا نہیں تھا۔ یہ کیا کر بیٹھی تھی وہ؟ کیسا بیہیویئر تھا نوفل کا؟ ادینہ نے اس کی آنکھوں میں اتری سرخی اور ستے ہوئے چہرے کو نظر میں رکھتے ہوئے اسے ہمدردانہ انداز میں پوچھا تھا۔ صبا نے تیزی سے خود کو سنبھالا اور مسکرانے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، بیہیویئر تو ٹھیک تھا مگر بہت سرد و سنجیدہ تھا۔ میں ایسے رویوں کی عادی نہیں ہوں۔ اس کی بات سن کر ادینہ کو جھٹکا سا لگا۔ اس نے بے اختیار صبا پر نگاہ ڈالی تھی۔ تو کیا یہ نوفل کو پا چکی ہے؟ اتنی خوبصورت ہو تم صبا، پھر بھی نوفل؟ ادینہ نے اپنے نئے مہرے کو بہت ہوشیاری سے آگے بڑھانا چاہا تھا، مگر صبا نے آنسو پی کر مسکراتے ہوئے اس کی بات کاٹ دی۔ یہی بات تو انہوں نے ایک مرتبہ بھی نہیں کہی۔ صرف ایک دوسرے کو پالے نہیں تو سب کچھ نہیں ہوتا۔ کچھ حسین وعدے، کوئی اعتراف، مچلتے دل کے ٹھہراؤ کے لیے یہ سب بھی تو ضروری ہوتا ہے نا؟ ادینہ نے حد درجہ بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ اس قدر بودا نکلا نوفل، حسن کی مار نہیں سہ پایا؟ اب اتنی جلدی تو وہ پہلی محبت نہیں بھول سکتا نا، مگر مجھے یقین ہے کہ تم اسے حاصل کر ہی لوگی۔ اب کی بار ادینہ نے کھلا وار کیا تھا۔ اور حاصل کرنا کسے کہتے ہیں؟ ہم دونوں ایک دوسرے کے شریک زندگی بن چکے ہیں، اور دل کا کیا ہے؟ 90% عورتوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ شوہروں کے دل میں کیا ہے۔ سب اپنا ضبط آزما رہی تھی۔ اسے محسوس ہو چکا تھا کہ بات اپنے تک رہے تو ٹھیک، ورنہ کھلے عام شکست تسلیم کرنا بہت ذلت آمیز بات تھی۔ پھر بھی نوفل کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ میرے ہو چکے ہیں، اور ابھی تو شروعات ہے۔ دل لگی اوقات دل کی لگی بھی تو بن جاتی ہے۔ اس نے پلکیں جھکا کر دل پر بہت جبر کرتے ہوئے کہا تھا۔ مسکراہٹ کے ساتھ کہا تو ادینہ اس کے پل پل بدلتے روپ پر حیران ہو گئی۔ کوشش کر دیکھو صبا، ورنہ ظالے آفریدی کا شعلہ فشاں حسن تو تم بھی دیکھ چکی ہو۔ وہ بدل ہو کر اٹھی تھی۔ ساری باتیں قسمت کی ہوتی ہیں۔ حسن کام آتا تو آج میری جگہ یہاں ظالے ہوتی۔ واقعی ساری باتیں قسمت کی ہوتی ہیں، اور خوش قسمتی شوہر کے دل میں رہنے سے ثابت ہے، فقط کاغذ کی ایک پرزے میں اکٹھے رہنے سے نہیں۔ ادینہ نے مسکرانے کی کوشش کی تھی۔ صبا نے اس کے چہرے کو جانچنے کی، اس کے تاثرات کو کریدنے کی کوشش کر ڈالی۔ اسے ایک دم سے ادینہ پر بھروسہ کر لینا بھی ٹھیک نہیں لگا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اپنے بہت سے جھوٹ کے پردے ڈال گئی تھی۔ یہ الگ بات تھی کہ ادینہ کو اس کے کہے ایک بھی لفظ پر اعتبار نہیں آ رہا تھا، پھر بھی وہ مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ اسے وش کرتی چلی گئی تھی۔ او گاڈ، صبا نے اپنے روم روم میں تھکن کو ڈیرے ڈالتے محسوس کیا تھا۔ اس نے اس طرح خالص اور سادہ زندگی گزاری تھی کہ ابھی بناوٹ جان کا عذاب معلوم ہو رہی تھی۔ کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ نئی زندگی کی شروعات کرتے ہی قدم قدم پر جھوٹ کا ساتھ دینا پڑے گا۔ اسے خود پر بھی خوشی ہو رہی تھی۔ کتنی بہادر ہو گئی تھی وہ۔ اس کی جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو شاید رات ہی کو اپنے گھر والوں کو فون کر کے کوئی چھوٹی موٹی قیامت مچا چکی ہوتی۔ اب کیا کرنا ہے مجھے؟ اس نے دکھے دماغ کو سکون دینے کی خاطر آنکھیں بند کر کے تکیے پر سر ٹکا دیا۔ انس بھائی، کیا میرے اندر اتنی ہمت ہے کہ میں ان کی زندگی بھی برباد کر دوں؟ انس کا ہنستا ہوا پرسکون سا چہرہ اس کی آنکھوں میں گھوم گیا، اور نگین کا شرمیلا سا روپ۔ کیسے خوبصورت اور مکمل دکھائی دے رہے تھے وہ دونوں، اور کیا وہ انس کی محبت اور نگین کی دیوانگی سے واقف نہ تھی؟ ویسا ہی تھا ہر کسی کے لیے جذباتی۔ اور نوفل احمد
میں نے بھی نہ چاہتے ہوئے ہر مشرق کی لڑکی کی طرح تمہیں اپنے دل میں ایک بہت خاص جگہ دے ڈالی تھی، فطری طور پر ہی صحیح، مگر بہت کچھ سوچ ڈالا تھا، اور تم تو کاغذی رشتے کا مان بھی نہیں رکھ پائے۔ کمرے میں داخل ہوتا نوفل بے اختیار ٹھٹک گیا تھا۔ پستئی کلر کے خوبصورت لہنگے میں ملبوس، میک اپ اور زیورات سے آراستہ وہ مجسم حسن لیے لیٹی ہوئی تھی، آنکھیں بند کیے، بے خبر وہ جانے کیا سوچ رہی تھی، یہ شاید سو رہی تھی۔ اس کی بند پلکوں کے پیچھے موجود وجود کا خیال آتے ہی نوفل نے لب بھیجے تھے۔ اس نے اپنا موبائل اور کی چین بستر پر پھینکی تو وہ ہڑبڑا کر آنکھیں کھول گئی۔ شاید لاشعوری طور پر نوفل اس کے خیالات کو منتشر ہی کرنا چاہتا تھا۔ کیا ابھی بھی اس ڈھونگ کی ضرورت باقی ہے؟ بستر پر بیٹھ کر جوتے اتارتے ہوئے وہ استہزائی انداز میں کہتا، یقیناً اس کے بناؤ سنگھار کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ شاید دکھ اور بے یقینی کا شکار ہونے کے باوجود صبا کو غصے کی تیز لہر نے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا۔ جہاں قدم قدم پر ڈراموں سے واسطہ پڑتا ہو، وہاں یہ ڈھونگ رچانا ہی پڑتا ہے۔ اس کا تلخی سے بھرا پرجواب نوفل کو پورے کا پورا اس کی طرف متوجہ کر گیا تھا۔ چہرے پر ناگواری اور آنکھوں میں خفگی کا تاثر لیے وہ واقعی غصے میں لگ رہی تھی۔ نوفل کے دل میں طمانینت بھرنے لگی۔ میرے دل نے پہلی ہی نگاہ میں تمہاری طلب کی تھی۔ یہ حقیقت گوہر آبدار کی مانند ہے جو میں کبھی تمہارے ہاتھ تو لگنے نہیں دوں گا۔ مجھے دھوکے میں رکھ کر تم نئی زندگی شروع کرنا چاہتی ہو، مگر میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ اس کے نگاہ کے ارتکاز نے صبا کو کنفیوز کر دیا تھا۔ اس کی پلکوں کا لرز کر جھکنا ہی نوفل کو چونکانے کا سبب بنا تھا۔ ویری گڈ، یعنی آپ کو زیادہ ڈکٹیٹ کرانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، عقل مند ہے، آگے کا لاہے عمل خود طے کر سکتی ہے، وہ بہت پرسکون انداز میں کہہ رہا تھا۔ صبا کا دل بھر آیا۔ یہ اس کا شریک سفر تھا، زندگی بھر کے سفر کا شریک۔ یہ کیسا سفر شروع ہوا تھا کہ وہ پہلے ہی کام پر تھکن سے چور ہو گئی تھی، اور یہ کیسا شریک سفر تھا، بے مروت، کجادہ، دھوکے باز۔ مجھے کسی بھی قسم کا لاہے عمل تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی میں اس قدر مشروط قسم کی زندگی گزارنا چاہتی ہوں۔ اوکے، ایز یو وش۔ وہ بلا کا پرسکون تھا، اپنی خوشنما آنکھوں کو خفیف سی جنبش دے کر اطمینان سے بولا، آپ جو چاہیں فیصلہ کر سکتی ہیں، مگر یہ بھی طے ہے کہ اپنے ہر فیصلے کا ریزن بھی آپ ہی پیش کریں گی۔ مجھے اپنے کندھے پر بندوق رکھنے کا کوئی شوق نہیں۔ صبا دکھ اور تعصب کا شکار اسے دیکھ کر رہ گئی تھی۔ آپ کو اتنی لمبی گیم کھیلنے کی تو ضرورت ہی نہیں تھی، ہم یوں ہی نگین کو بہت خوش رکھتے، خواہ اتنی زندگیوں کو داؤ پر لگا دیا۔ وہ بھرائے ہوئے لہجے میں بولی تو وہ اپنی رسٹ واچ کھول کر موبائل کے پاس رکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ کیا کرے صبا بیوی، بہت سے کام انسان کو نہ چاہتے ہوئے بھی کرنے پڑتے ہیں۔ وارڈروب کھول کر اپنے کپڑے نکالنے لگا جو آج کی تقریب میں زیب تن کرنے تھے۔ اس کے جواب نے صبا کو اتموا کر دیا۔ کتنے آرام سے وہ اسے اپنی چال کا شکار بنا گیا تھا، اور تو اور بچ نکلنے کی کوئی راہ بھی نہیں چھوڑی تھی۔ کتنے آرام سے اس نے جتا دیا تھا کہ انتہائی فیصلہ کرنے کی صورت میں گھر والوں کو جواب دہ بھی وہی ہوگی۔ یکلگ تھی اسے طیش آنے لگا جب وہ اسے کوئی اہمیت، کوئی حق دینے کو تیار نہیں تھا، تب بھی کیوں اس کی بدتر نیتی پر وہ پردہ ڈالتی۔ یہ سب آپ کی مجبوری ہوگا، میری نہیں، اور نہ ہی میں آپ کی اس مجبوری کو نبھانے آئی ہوں، اس نے چٹک کر کہا تو وہ ہینگ کیا ہوا ڈسٹ کلر کا سوٹ ہاتھ میں تھامے پورا اس کی طرف گھوم گیا۔ کیا کہیں گی سب سے؟ وہی جو آپ مجھے رات میں کہہ چکے ہیں، اس کا ضبط جواب دینے لگا تھا۔ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ اتنے اچھے طریقے سے تو ہم نے نئی زندگی شروع کی ہے۔ وہ کتنی اچھی حیران ہونے کی ایکٹنگ کر رہا تھا۔ صبا ششتر رہ گئی۔ ہینگر پر سے کپڑے اتارتے ہوئے وہ اطمینان سے کہہ رہا تھا، میں سب کے سامنے بھی یہی کہوں گا، اس لیے ایک بار پھر آپ سے کہہ رہا ہوں کہ فیصلہ کرتے وقت اس بات کو ضرور مد نظر رکھیے گا کہ اس فیصلے کا ریزن بھی آپ ہی دیں گی۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ اس کے بھرائے ہوئے لہجے کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ اسی انداز میں بولی، چہروں پر مت جائے صبا بیوی، ان سے بڑا دھوکے باز دنیا میں کوئی نہیں ہوتا۔ عام حالات میں تو شاید حیا کے مارے وہ اس سے کبھی دو لفظی گفتگو بھی نہ کر پاتی، مگر وہ اس قدر بھی یقینی اور صدمے کی گرفت میں تھی کہ حد نہیں۔ تمام شرم و حیا، تمام جھجک اور گھبراہٹ
कहीं जा सोई थी। सपने दुल्हनापे का ख्याल तक जहन में नहीं था। यहाँ तो ज़िंदगी दाव पर लगने जा रही थी। बाकी किसी एहसास की तरफ ध्यान देने का उसे होश कहाँ था। मगर मैं मशरूत ज़िंदगी नहीं चाहती। मैं अपनी ज़िंदगी गुजारने का हक आपको किस नाते से दूँ? वो बहुत हल्के से कह रही थी। दुख के मारे बात करना मुश्किल थी। आंखों की जलन हद से रवा थी। मगर सामने खड़ा शख्स भी तो इंतहा का संगदिल था। रोती भी तो शायद उसके हंस उठाने का समा होता। और यूं भी सारी रात वक्फे से वो यही काम तो करती रही थी। मत भूलें कि अब हमारे दरमियान एक कागज़ी रिश्ता भी है। उसे याद दहानी करा रहा था। सबा का जी चाहा कि वो चीख उठे। कागज़ी रिश्ता? किसी ने अपने जिगर का टुकड़ा उसके हवाले कर दिया था और वो उसे फ़कत कागज़ी कार्रवाई गर्दान रहा था। अगर यही आपके ख़यालात हैं तो फिर मेरी ज़िंदगी अज़ाब में डालने से बेहतर है कि आप बाकी सब पर भी अपनी लॉजिक वाज़ी कर दें। ओके जी, तो हमारे एपिसोड यहाँ पे ख़त्म होता है और बाकी पार्ट हम नेक्स्ट में पढ़ेंगे। और है बेचारी सबा, मुझे बहुत अफसोस है। और नौफल को जो भी प्रॉब्लम है उसे उसको बोलना चाहिए ना। और सबा को भी तो पूछना चाहिए कि उसको क्या है, वो ऐसे क्यों बिहेव कर रहा है। और मतलब जो भी हुआ मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मैं नहीं चाहती ऐसा हो। और बाकी सारे तो काफ़ी अच्छा रहा। आज के पूरे एपिसोड में तो यही रहा। और अदीना तो बास नहीं आएगी, कितनी गलत बात है। एक तो ऑलरेडी उनके बीच इतनी प्रॉब्लम्स हैं, ऊपर से वो भी अपनी सारे जो भी अब सारी प्रॉब्लम्स और इकट्ठी करने आ गई है। चलिए अब देखेंगे आगे क्या होगा। और आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिए। अब हम आपसे नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे। आप अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।